ਦੀਆਂ ਮੁਖਾਲਫਤਾਂ ਨਾ ਕਰੋ। ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੀ ਫੂਕ ਵਿੱਚ। ਜੋ ਕੁਛ ਤੁਸੀਂ ਘਰਾਂ ਚੋ ਖਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਗੌਰ ਨਾ ਸੁਣੋ। ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਪੀਰਾਂ ਕੋ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਵਜੋ, ਇੱਥੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਥੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦਾ। ਪੀਰਾਂ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਆਂਦੇ ਨੇ, ਪੀਰ ਆਂਦੇ ਸਨ, ਤੂੰ ਐਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਆ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ? ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਐਕਸਰੇ, ਇੱਥੇ ਹੋਇਆ ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਇੱਥੇ ਹੋਈ MRI। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ, ਇਹ ਐਕਸਰੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ, ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਹੋਵੇ ਤਾਂ, MRI ਹੋਵੇ ਤਾਂ। ਮੈਂ ਦੱਸੋ, ਮੈਂ ਦੱਸੋ ਇੱਕ ਗੱਲ, ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ? ਇਧਰੋਂ ਨਿਕਲ ਆਈ ਇੱਧਰ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀ, ਇਸ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਜੇਬ ਖਾਲੀ। ਸਵਾਲ ਦੋਵੇਂ ਜੇਬਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੋ ਗਏ। ਕਾਮਨ ਜਵਾਬ ਇਹ ਵੇ, ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਕਿਸੇ ਪਾਇਆ। ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਕਿਸੇ ਪਾਇਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਦੱਸੋ, ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ, ਐਕਸਰੇ, MRI ਨਿਕਲੀ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ? ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਇਨਸਾਨੀ ਦਿਮਾਗ ਚੋਂ, ਤੇ ਨਿਕਲੀ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਕਿਸੇ ਪਾਈਏ, ਦਿਮਾਗ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਤਾਂ ਹੈ ਇਸੀ ਪਾਈਏ। ਜਿਸ ਇਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨੂੰ ਦਿਮਾਗ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਮਕੈਨੀਕਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਓਪਰੇਟ ਕੀਤਾ, ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਨਤੀਜਾ ਆਖਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵਲਾਇਤ ਕੁਬਰਾ। ਹੁਣ ਤਵਜੋ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਇੱਕ ਪਰਦਾ, ਇੱਕ ਪਰਦਾ, ਕੋਈ ਦੱਸੇ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ? ਦੱਸ ਸਕਦਾ? ਹੁਣ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਟਾਈਮ ਮੁਕਰਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਰਾਤੀ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ ਜੇ, ਦਿਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜੇ, ਜ਼ੋਰੇ ਲੈ ਪੁੱਛਿਆ ਜੇ, ਅਸਰੇ ਲੈ ਪੁੱਛਿਆ ਜੇ, ਮਗਰਬ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ, ਇਸ਼ਾ ਲੈ ਪੁੱਛਣਾ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛੋ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਸਰਦੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਸਰਦੀਆਂ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਯਾ ਨਬੀ ਅੱਲਾਹ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਕੀ ਖਾਧਾ? ਹੁਣ ਸਰਦੀਆਂ ਪਹਿਲਾ ਹਿਜਾਬ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਚਾਦਰ, ਦੂਜਾ ਹਿਜਾਬ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਟ ਪਾਇਆ, ਤੀਸਰਾ ਹਿਜਾਬ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸਵੈਟਰ ਪਾਈ ਹੈ, ਚੌਥਾ ਹਿਜਾਬ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਮੀਜ਼ ਪਾਈ ਹੈ, ਪੰਜਵਾਂ ਹਿਜਾਬ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀ ਬਨਿਆਨ ਪਾਈ ਹੈ, ਛੇਵਾਂ ਹਿਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਥੱਲੇ ਚਮੜਾ ਹੈ, ਸੱਤਵਾਂ ਹਿਜਾਬ ਚਮੜੇ ਥੱਲੇ ਗੋਸ਼ਤ ਹੈ, ਗੋਸ਼ਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਝਿੱਲੀ ਹੈ, ਝਿੱਲੀ ਦੇ ਥੱਲੇ ਫਿਰ ਮੇਦੇ ਦਾ ਪੁਤਲਾ ਚਮੜਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਉਹ ਤੌਲੀਆ ਜਿਹੜਾ ਲੱਕੜ ਪੱਥਰ। ਇਹ 11 ਹਿਜਾਬ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਬੈਠੇ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਊਠਣੀ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਗਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ। ਦੁੱਧ ਊਠਣੀ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਧ ਹੁੰਦਾ, ਗਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਧ ਹੁੰਦਾ, ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਧ ਹੁੰਦਾ, ਭੇਡ ਦਾ ਵੀ ਦੁੱਧ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁੱਧ ਨੇ, ਪਰ ਨਬੀ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਦੁੱਧ ਪੀਤਾ। ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਹਾਂ, ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀ ਕੇ ਆਇਓ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਨਬੀ ਨਖੇੜ ਕੇ ਆਖਿਆ ਹਾਂ, ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀ ਕੇ ਆਇਆ। ਪਰਦਿਆਂ ਚੋਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਦੀ ਜਿਨਸ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਆਮਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦੇ ਜੋੜੇ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰਕਜ਼ ਵਿਲਾਇਤ ਹੈ,
چورا چورا شریف میں مرکز ہے، مرکز ہے، مرکز ہے، مرکز ہے۔ حضور قطب العالمین خواجہ خواجگان خواجہ نور محمد چرائی شریف ٹوٹل قیام ڈیڑھ سال ہے، اور خدا دی قسم ہے میرے بابے اتنی ولایت بنڈی ہے میں قسم چکنا اتنا تے ختم تے مکھانے کوئی نہیں بنتا۔ دو سفر ذری چیک کر لے نبوت سفر، نبوت سفر، سفر نزول الی خلق، کیا بات ہے نبوت سفر، سفر نزول الی خلق، تے نبی دے غلاماں دا سفر، آپ دی اتباع تے نوکری، عروج الی خلق۔ بکری کا دودھ میں آخان آمنا کا لال تو ہے ہی سارا سدا، میں دیکھا آمنا کے لال کے بوہے جڑے بیٹھے نے وہ کی کرتے ہیں، توجہ خدا کی قسم، میرے علی پاک، میرے میرے بابا جی صاحب کے بابا جی، بندہ آیا انہاں کہا ہم تالی تسی علی ہو، انہاں کہا ہاں میں علی ہاں، انہاں کہا تسی باب العلم ہو، اکھے ہاں میں باب العلم ہاں، اکھے سوال کر لا، اکھے کر لے، اکھے سوال بڑا مشکل ہے، سوال بڑا مشکل ہے، آپ ہنس کے فرمایا اوے پوچھن والے آ اور تینو کسی میری باب العلم نے دسیا ہے، میری مشکل کشائی نہیں دسی، اور تینو میری باب العلم نے پتہ لگ گیا آندا ہے سوال مشکل ہے، میری مشکل کشائی تینو کسی نہیں دسی، تو گل کر ہن، گل انہیں کیتی انہیں کہ سوال کرا، اکھے کر لے، اکھے کرا، اکھے کر لے، اکھے ویکھ لو، اکھے میں سارا جہان اگے ہی ویکھیا، اس وقت دسو جبریل کتھے ہوئے، جبریل کتھے ہوئے، ایک واری میرے بابے علی، میرے پڑدادے بڑے بابے علی، ایک واری نہیں آخیا، پوچھن آلیا میرے کو کچھ، حضور کتھے نے، کہاں کتھے ہوئے، دسا اوتھے بیٹھے نے، او گھر ہے، میرے کو کچھ، ابو بکر پاک کتھے نے، گھر کتھے ہوئے، میں تینو دسا، میرے کو کچھ، عمر کتھے نے، کتھے گھر ہے، میں تینو دسا، میرے کو کچھ، عثمان کتھے نے، کتھے گھر ہے، میں دسا، کوئی ایتھے کھلو کے اوتھر دیا گلا کر لے، اوتھر دیا گلا کر لے، اے میرے علی فرمایا نہیں، جو بولو فرمایا نہیں، اے بھی نہیں آکھیا، پھر کدی آویں میں تینوں دساں گا، اے بھی آکھیا نہیں، پریشان ہوئے نہیں، پریشان ہوئے نہیں، سول جہاز والی تاریخ دیتی نہیں، نہیں، بلکہ اقبال کہندے نے فقط نگاہ سے ہوتا ہے فیصلہ دل کا، ہوتا ہے فیصلہ دل کا، جب وہ نگاہ میں شوخی تو دل بری کیا ہے، میرے علی اتھے کھلو کے، میرے علی اتھے کھلو کے، این ویکھ این این ویکھ کے، پھر ادھر ویکھ کے، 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 کہنے لگے پوچھنا لیا میں محمد عربی دا غلام، میں ایتھے گرے عرض تے کھلو کے شہر علی دروازہ ہے، بولو علی، دیدار بنائی جے اللہ صاحب زادے نوں رکھے سلامت، ایتھو چورے تو یاد رکھے جے، ایک ہوندا ہے ہیرا، ہیرا بیا وقت جیڑی دھار ادھر بات ہے، او تے رخ اے کوئی چمک ادھر، کوئی چمک ادھر، کوئی چمک ادھر، کوئی چمک ادھر، خدا دی قسم تہاڈے صاحبزادہ
کام چراغ والا نہیں ہیرے والا کیتا چڑھتے آخر چن تک ویکھیا جبریل ادھر بھی نہیں جبریل ادھر بھی نہیں ادھر بھی نہیں ادھر بھی نہیں یار پردے چو ایسے کیا بات ہے کیا بات ہے گل نہیں میرے حضور دے غلام چاند مارتے نے شان ہے خدمت گاروں کی سرکار کا آنا یہ شان ہے خدمت گاروں کی سرکار کا آنا سرکار کا آنا حسن تھا ان کا انوار کا عالم کیا ہوگا بولو انوار کا عالم کیا ہوگا کیا ہوگا 2019 ہر کوئی فدا ہے جدو سیلاب وایاتی دا آیا ہے جدو یورپ چ مسلمان دے خلاف جڑی سازش ہو رہی نے انہیں وایاتی دا سیلاب ہون دے باوجود میں کہنا 2019 وچ ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا ہوں گے ان کی محفل میں کیا ہوں گے ان کی محفل میں میرے پیر جب ہوں گے ان کی محفل میں بکر و عمر عثمان و علی ان کی محفل میں بکر و عمر عثمان و علی ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم ہم اوتھے دھیان مارے ایس ٹپے اوتے بہ کے ایس انگلاک زمین اوتے بہ کے جتے ہن بھی ٹیلی نار دے سگنل کدی کدی نہیں آندے نہیں آندے خدا دی قسم ایتھوں بہ کے اینج دھیان کر کے ریڈار فٹ کر کے فرمان لگے اوئے خالی چولی لے کے ادھر آ رہے اوئے فیض تیار ہے آپ سے ہی میں ایک دن سنیا بھائی پاک پتن شریف بیشتی دروازہ ہے میرے مجدد فرمایا دنیا دے جس کونے چ بہ کے میری طریقت دی بیعت کر اوتھے جنتی مور لائیے جنتی ہاں تے میں کہ جنتی کو پیڑا وڑنی اسا ہی جانا میرے بابے سے ہاتھ پہ آج تسی مجدد پاک دا طریقہ اللہ والا طریقہ رسول اللہ والا طریقہ ذہن نو صاف کر کے تسی ایس بابے دی دہلیز تے بہ کے مراقبہ کر کے اٹھو دل روشن ہوے ایس فقیر دا گرما پڑھو اس وقت گلا پرانی ہو گئی نے چند جڑا ہے او دے تے بندہ پہنچے اللہ جب گل سمجھ جاؤ کہ گلا پرانی ہو گئی نے نویاں اون 2019 دی پتنی کی دریافت نے اللہ
یہ ساری دریافت ہر بندے کو عقل شعور علم فزکس کیمسٹری میتھ دولتا جیب وچ دل وچ ذہن وچ رکھ کے میں تم دسا بندے ایجیسن وچ پڑھ کے جی سی وچ پڑھ کے آکسفورڈ پڑھ کے ازہر پڑھ کے مدینہ یونیورسٹی پڑھ کے میں دسو اے جڑی چورا شریف زمین ہے اے سنو جتھے ہن بھی پانی مولتا لیا کے پینے آ چھوٹ سلسٹ جگہ نا چورا شریف سنو اگے بابا صاحب نو اس ہجرت وچ کسی دنیا دی تمنا ہوندی نو پیچھے کلومیٹر پیچھے جن ڈیرا فرما دے یا نو کلومیٹر در دمیل ڈیرا فرما دے میرے بابے نہ اتھے ڈیرا فرمایا نہ اتھے ڈیرا فرمایا اس کسی دے کنارے ہوتے جیڑی اج بھی شور سلس جگہ ایتھے بہ کے قیامت دی صبح تک سرا دتا اے درویش جیڑا فقیر ہوندا ہے کہ دنیا واسطے نہیں میں نہ رب واسطے سنو اے دو چیزاں دی میں سلوک دا دسنا سبحان اللہ بس فیز کہندے نے کہ سخن کی قدر دانی زندگانی میں نہیں سخن کی سخن تو برا دے جیڑا تواڈے اندر جوہر ہے جیڑا جوہر نہیں انہیں تعبیر سخن نہ کیتا ہے سخن کی قدر دانی زندگانی میں نہیں ہوتی یہاں جب شمع بجھ لیتی ہے تب پروانہ آتا ہے لیکن نہیں اتھے گل ہو رہی اتھے میں حفیظ دی زبانی حفیظ آندا ہے بجھ گئی شمع بجھ گئی شمع تو پروانے وفا بھول گئے بچے بھی جانتے تھے جوان بھی جانتے نے بڑھے بھی جانتے نے ان پڑھ بھی جانتے نے پڑھے بھی جانتے نے یہ پکا قانون ہے جدو نور ہوئے شمع وچ نور ہوئے اُدے وچ روشنی ہوئے اُدے وچ فیض ہوئے اتھے پروانہ آندا ہے طواف ہی نہیں کرتا جان بھی دیندا ہے لیکن جدو شمع بجھ دیے او پروانے جڑے بقایا ہوندے نے او اتھوں ٹر کے اس تھاں تے جاندے نے جتھے نور ہے جتھے نور ہے انکھاں بجھ گئی شمع تو پروانے وفا بھول گئے بجھ گئی شمع تو پروانے وفا بھول گئے کون آتا ہے کسی سوختہ سام آتے کری لیکن یاد رکھو بابا جی بابا جی ڈیڑھ سال بہ کے اس زمین نو جڑا رنگیا تے ہن ہوئے نے 140 سال 140 سال بعد بھی سارا سال پروانے اینج پہ پھر دے رہے ہیں خدا دی قسم بابا صاحب دی وجاہت تے نال لگی ہے انہاں کو پوچھو جدو سارا جہان ستا ہوندا ہے چورا شریف والے بھی چھتے ہوندے نے سب دادے بھی گھر چھتے ہوندے نے چاہو قرآن تواڈے کیمرے لے کے نے تے راتی آن کے محبت والے طواف ٹائی ٹائی وجہ نہیں کردے بجھ گئی شمع تو پروانے وفا بھول گئے کون آتا ہے کسی شوق کا سامنا کے کرے تو میری گل سن آج اگر توجہ آج اگر اس سکناک زمین میں اے رونق اللہ ہوتا اے بیرت اے نور رسول اللہ دی یاد اے اس سارے جہان تو منہ موڑ کے اللہ رابطہ جوڑ کے سارے جہان تو منہ موڑ کے رسول اللہ دی محبت تے چاہتے گلونگڑیاں پا کے ایتھے آ کے بیٹھے ہو جیڑے جاؤ دادا صاحب تے جاؤ باؤ صاحب تے جاؤ پر پتن سے جاؤ جاؤ اجمیر سے جاؤ اج بھی ہزارہ سال دادا صاحب نو 975 سال ہو گئے آپ دی وفات تو اج بھی اتھے جڑے محبت دا طواف ہو رہے پروانے پھر رہے
اسی طرح بابا جی میر علی شاہ صاحب، بابا جی میر علی شاہ صاحب نو اے شرف ہے کہ انہوں نے بابا جی صاحب دے آن کے دلے اس گوشی کی تھی. توجہ ایک گل بھی، لیکن میں تو ایک گل دس، اللہ فرماتا ہے اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا دوست ہے. میں اج بھی وہ بابا جی ہوں فوت ہوئے بان بابا جی صاحب، انہاں آخیا ایتھے گاہ سی بابا جی بان بابا جی صاحب دے خلیفہ اعظم سے اللہ بخشا رحمت اللہ. سنو اتھے گئے تے حضور بابا صاحب، اتھے گئے تے حضور بابا صاحب اتھے تشریف فرما سن، تے اتھو میر علی شاہ صاحب تشریف لے آئے. جس وقت تشریف لے آئے نا تے انہاں آخیا وہ بان بابا جی صاحب والے بابا جی دے کولو ایک گل میں اپنے کنا نہ سنی، بڑا شوق ہارویسٹر پرولا ادو فری آئے جاتا سی، انہیں رکھے سن بڑے شوق والے دان، جتنے شوقین وڈے ہوتے تھے اتنے بیچ دیں سن، آپ بھی تشریف لے جاتے سن پیر میرے علی شاہ صاحب، دیکھتے سن خوش بھی ہوتے سن. آپ فرمایا کہ بابا جی صاحب حاضری دیتی کہ میں اپنے کنا نہ سنے انہوں کو حاضری دیتی کہ کہنے لگے حضور اے نہیں چلتا. بابا جی صاحب فرمایا میرے علی شاہ میرا کہنا من، اے داندا دا کڑا چھڈ اے اینا چلے گا اے دی کوکر زمانہ سنے گا. اے داندا دا کڑا چھڈ، تیرا کام داند نہیں بجانے، اینا دا کڑا چھڈ اے چلے گا اے دی کوکر سارا زمانہ سنے گا. اور جیڑی اللہ والے کہ چھڈ، اللہ والے جیڑی اللہ والے کہہ چھڈن وہ ہو کچھ ہو کے رہندا ہے، جیڑی اس دے ذکر وچ لگ گئی نا جیبا تلوارا ہو گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ، صدیاں گزر گئیں، سبحان اللہ، اتنا بڑا مجمع، بڑے بندے بھی موجود، جی شعور موجود، صاحب علم موجود، کاٹے وعدے نو سمجھن والے موجود، امریکہ تے نظر رکھنے والے موجود. لیکن میں اگر ایک گل سمجھان واسطے کر رہا، میں کوئی امتحان نہیں لینا چاہتا، لیکن میں کسی کو لو پوچھا اوے اٹھ کے میں دس تیرے پڑدادے دا نام کی ہے، امریکہ تے نظر ہے وے، انگلینڈ تے نظر ہے وے، مریخ تے نظر ہے وے، چند تے نظر ہے وے، فزکس تے کیمسٹری دے سارے فارمولے یاد نے، لیکن میں پوچھا تیرے پڑدادے دا نام کی ہے؟ سب کام گڑبڑ ہو جانا، کام گڑ چھوائے. میں بہت سارا مجمع یار پیالے دے صدقہ یار ایک بندے نو میں سپیر کرنا وا جنہاں نو پڑدادے دا نام یاد ہے، باقی کسی نو بھی نہیں آندا. پڑدادی باقی کسی نو بھی میں دعوے دینا پڑدادی تخت بہ کے میں پی
امیر صاحب جس دادے دے تخت بہ کے کوئی چودھری صاحب جس دادے دے تخت تے بہ کے کوئی باجوہ صاحب جس دادے دے تخت بہ کے کوئی چیما صاحب جس دادے دے تخت تے بہ کے کوئی چٹھا صاحب اس پر دادے دا نام نہیں آندا جس دادی دا دودھ پی کے میں سوراب تے رستم بنیا تے طاقتور بنیا اس پر دادی دا نام نہیں آندا آج ایسو کسی بندے نو اٹھا کے آخو اور نہورا دے بابے دا کی نا ہے داتا داتا چورے والے بابے دا کی نا ہے نہیں نا یار چورے والے بابے دا نا یار پتن والے بابے دا نا یار اجمیر والے بابے دا نا یار بخارا والے بابے دا نا یار کوئی الف با تا سا کسی دا کوئی لفظ تعارف نہیں پیڈا چارن والا بکریاں چارن والا جدو تیاری چوک ہوندی ہے تے جا کے کسی درخت دے تھلے تھلے جا کے سر لکاندا ہے میں دسو ہے ان پڑھ او تے شعور وچ پیچھے گل کی ایک چوپ چھوڑ کے تے چھاویں جاندا ہے او دا پکا ایمان ہوندا ہے چھاں دا فیض ہے اپنی تھان پتا چورے چورے بابے دی رحمت دی چھتری تھلے بہن والے رسی 13 گڈا پا کے اینج نو پکی کرن واسطے کھچو نا او خور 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 کر کے کھل جاندی ہے مونج دی رسی تیرا نہیں ایک گڈ پا پینج تو پیار دے پورا پھیرو نا پانی نا محبت آ پھر تو دندا نا بھی نہیں کھل لے میں آنا اس دھرتی نو بابے دے صدقے ہور نور عطا اس دھرتی دے ہر آن والا اللہ تعالی میری گل سن درخواست لکھی کہ اے بتی جی مینوں بھی روشنی دیو جیڑے جو کول آن کے بیٹھے نے فرائض منس بیچے روشن کر دیتا ہے تو میں بابے کو مانگ نہ سکی نا انہوں نے فرائض پھر بھی آرام مکان پینٹنگ سکھائی نا جدو شاگرد صحیح فٹ ہو گیا نا استاد ہوں نے عملی زندگی پیر کرنا سکھا استاد ہے پتر پورا ٹھل آ کے تصویر بنا کے لیا استاد استاد کا سینا ٹھا گیا استاد کا سینا ٹھا گیا انہیں آخر تھلے پتر ایک نوٹ لکھا انہیں لکھا نوٹ لکھ جہاں کہیں نقص ہے نشاندہی کی جائے وہاں دائرہ لگایا جائے سبحان اللہ پھر کہنے لگا جہاں کے چوک والے اس کھمے نہ ٹنگا اس ویرو بندے آئے انہاں کوئی آئے کی وہ بڑی تصویر بنے وہ تھلے نوٹ ویکھے نا اپنی جیب اتنا ہی نا انہاں کہا یار ایک قلم پھڑائی انہیں آنکھ پہ آئے
کسی کان پہ آئیں کٹ کسی ناک پہ آئیں کٹ کسی آپ پہ آئیں کٹ وہ شام نو ڈائری سن وچ تصویر غائب ہو گئی وہ بچہ بڑا مایوس ہوا کہ آخری میں تو تقدیر دی گل کر وہ بچہ بڑا مایوس ہوا انہیں منہ لٹکایا ہاتھ اور آخر میں دنیا کی آخری فن کا مظاہرہ کر چڑا یہ شاید سیدھی ہے ہی کوئی نہیں اس آدھا کا ہم لوگ دو چار لیکن کھینچ میں اتلیاں سنی انہیں پھر کھینچ گئی انہیں آخر تھلے دیکھ جہاں کہیں نقش ہے دور کیا جائے اتنے لکھا سی نشاندہی کی جائے اتنے نے لکھا دور کیا جائے سمجھ پہ ہو جا ٹانگ کیا ٹانگ کے کہہ رہا آج پھر یار کو اور ٹنگی آؤ چھٹ ہو ایسی کوئی تصویر بنا لیا چلو دکان جانا ہے میں تصویر تین مہینے بنائی ہے جی اے آخ دس منٹ لا لے جی یہ دائرے گن سکنا استاد جی نہیں گنی جاتے دائرہ ہی دائرہ ہو گیا یہ کسی ہاتھ لایا نہیں آخر پتر میں تین صرف عملی زندگی پیر پڑ لگے میں تین سمجھانا چاہنا نقص کڈن والے دسن والے ایسے نے تے صحیح کرن والا ایک بھی کوئی نہیں تواڈے شیخ نے تواڈے شیخ نے جتھے اج سلمان خان شاہ رخ خان فلانا خان ذہن وچ بھرے نا اتھو تواڈے مرشد نے اللہ ہو دی تصویر بنوائی خوشبخت اور خدا دی قسم ہے مرشد تواڈی سارے جہان وچوں جیڑی تصویر کٹی ہے وہ اللہ علی کٹی ہے اگر کوئی بدبختی دا دائرہ لائے ادھر دھیان نہیں کرنا اپنے مرشد پیوست رہو دوستیاں پکیاں رکھو چاہتا پکیاں رکھو یاریاں پکیاں رکھو دلداریاں پکیاں رکھو خدا دی قسم ہے پاکستان دی گلی وچ بھی اللہ اللہ ہونا ہے تے حضور دی بارگاہ وچ حشر وچ بھی اللہ اللہ ہونا ہے قبر دے چھوڑو اتھے بھی اللہ اللہ قبر دے وچ بھی اللہ اللہ قبر دے باہر بھی اللہ اللہ قیامت وچ بھی اللہ اللہ جنت وچ بھی ساڈا رنگ وکھرا ہی ہو